ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک مرتبہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید کی نماز ادا کرنے مسجد جا رہے تھے. راستے میں ایک روتا ہوا بچہ دیکھا تو اس کے پاس گئے اور بہت پیار سے اس کے رونے کی وجہ پوچھی. اس نے بتایا کہ اس کا باپ فوت ہو چکا ہے, اس کی ماں بہت غریب ہے. آج سب بچے اپنے والد صاحب کے ساتھ نئے کپڑے پہن کر نماز پڑھنے جا رہے ہیں. میرے پاس نہ کپڑے ہیں اور نہ ہی کوئی مجھے نماز کے لیے ساتھ لے کر جا رہا ہے. یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ اسے اپنے گھر لے گئے, اسے نہلایا, نئے کپڑے پہنائے اور کھانا کھلایا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کہا کہ اب سے میں تمہارا باپ ہوں, آؤ عید کی نماز پڑھنے چلیں. اس بچے نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی اور اپنے گھر خوشی خوشی چل دیا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روتے اور پریشان بچے کا دل خوش کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کی اللہ تعالیٰ نے بھی تعریف فرمائی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کو ہمارے لیے بہترین نمونہ کہا ہے.